चालू करिए। जो छत पर बैठे हैं अपना फोन खोल लाइट चालू करिए, सब चालू करिए। हम ये लाइट बताकर मोदी को बता रहे हैं कि तुम्हारी और जेडीयू की बत्ती गुल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लोग रात में लाइट जलाते हैं, हम दिन के उजाले में दिया जलाकर इनको बता रहे हैं कि यहाँ की अमूर की आवाम अब इंशाअल्लाह ताला अज़बियत के ऊपर जेडीयू और बीजेपी का साथ नहीं देगी। ना लोग उनको वोट देंगे जो हमारे इत्तेहाद के दुश्मन है। ये मामला वक्त की जायदादों को बचाने का है, ये मामला हमारी मजहबी शराफ को बचाने का है, ये मामला हमारी मस्जिदों को बचाने का है। बताओ, तुम मस्जिद बचाने वाले का साथ दोगे या मस्जिद को छीनने वाले का साथ दोगे? 11 तारीख को तुमको पैगाम देना पड़ेगा कि जिसने हमारी मस्जिद को छीनने का कानून बनाया हम उसको शिकस्त देंगे, वो हमारे वोट का हकदार नहीं है। मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि नरेंद्र मोदी ने और उनकी सरकार जिसको नीतीश कुमार की तारीफ हासिल है, जो नया वक्फ का कानून बनाया है, क्या आप उस वक्फ कानून की तारीफ करते हैं? क्या आप उस वक्फ कानून की तारीफ करते हैं? कितने लोग नहीं तारीफ करते? हाथ उठाइए। अपने फोन की लाइट भी जलाइए, फोन की लाइट जलाइए ताकि मालूम हो सके कि हम उस वक्फ कानून की मुखालिफत करते हैं। यहाँ पर भी स्टेज पर सब लोग अपना फोन चालू करिए, लाइट जलाइए। लाइट चालू करिए। जो छत पर बैठे हैं अपना फोन खोल लाइट चालू करिए, सब चालू करिए। हम ये लाइट बताकर मोदी को बता रहे हैं कि तुम्हारी और जेडीयू की बत्ती गुल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लोग रात में लाइट जलाते हैं, हम दिन के उजाले में दिया जलाकर इनको बता रहे हैं कि यहाँ की अमूर की आवाम अब इंशाअल्लाह ताला अज़बियत के ऊपर जेडीयू और बीजेपी का साथ नहीं देगी। ना लोग उनको वोट देंगे जो हमारे इत्तेहाद के दुश्मन है। हम उस वक्फ कानून के खिलाफ क्यों हैं? आप अपने फोन को जेब में रख सकते हैं। आपने पैगाम दे दिया नरेंद्र मोदी को और नीतीश कुमार को कि ये वक्फ का कानून ये है। मोदी ने यह कानून और नीतीश कुमार ने यह कानून इसलिए बनाया ताकि हमारी मस्जिदों को छीना जा सके। यह कानून इसलिए बनाया गया ताकि आपकी दरगाहों को और खानखाहों को छीना जाए, कब्रस्तानों को छीना जाए। मैं ये बात जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, ये जो कानून नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी ने बनाया, ये हमारे संविधान में, आईन में जो मजहब पर चलने की इजाजत हमको दी गई दफा 25 और 26 के खिलाफ अपनी ताकत की बुनियाद पर नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार ने इस तरह का कानून बनाया। मैं अमूर की आवाम से अपील करने आया हूँ, याद रखो मस्जिद किसी की भी हो सकती है। मस्जिद में नमाज सुरजापुरी भी पढ़ता है, मस्जिद में नमाज कुलैया भी पढ़ता है, मस्जिद में नमाज शेरशाहबादी भी पढ़ता है, मस्जिद में नमाज देवबंदी भी पढ़ता है, मस्जिद में नमाज बरेलवी भी पढ़ता है। मगर याद रखो, अगर कोई अल्लाह के घर को छीनने का कानून बनाएगा तो मैं तुमको अल्लाह और इन तमाम चीजों को इत्तसाम में रखकर कह रहा हूँ, याद रखो मस्जिद के खिलाफ अगर कोई कानून बनाता है तो आप पर अब जिम्मेदारी है कि आप अपनी तमाम असबियतों को छोड़कर अपनी मस्जिद और दरगाह और खानखा को बचाने के लिए खड़े हो जाइए। और बचाने का तरीका ये है अमूर की जनता कि ये पैगाम आपको देना है कि जिसने हमारी मस्जिद को छीनने का कानून बनाया हम उसको शिकस्त देंगे।
وہ ہمارے ووٹ کا حقدار نہیں ہے۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ موڈی کو ایک پیغام دینا ہے، نتیش کمار کو ایک پیغام دینا ہے امور سے، کہ جو اس طرح کا کالا قانون بنایا گیا جو ہمارے سنویدھان کے خلاف ہے۔ ارے بتاؤ، بہار میں ہمارے ہندو دھرم کے بورڈ ہے، وہاں پر کوئی غیر ہندو ممبر نہیں بن سکتا، تو کیسے بہار کے وقف بورڈ میں ایک غیر مسلم کو ممبر بنایا جائے گا؟ یہ تمام سازش اس لیے کی گئی تاکہ ہمارے مسجدوں کو چھینا جا سکے۔ یاد رکھو میری اس بات کو، میں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر موڈی اور نتیش کمار کے ایم پیز کے سامنے کہا یہ کالا قانون ہے، میں اس کالے قانون کو پھاڑتا ہوں کیونکہ سنویدھان کے خلاف بنایا گیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اگر تم عصبیت کا شکار ہو جاؤ گے تو نتیش کمار اور موڈی کی کامیابی ہو جائے گی۔ کیا تم ان کو کامیاب کرو گے یا ان کو ناکام کرو گے؟ مجھے بتائیے۔ آپ ناکام کریں گے نتیش کمار اور موڈی کو۔ عصبیت کا شکار مت ہوئیے، یاد رکھیے یہ چناؤ اس بات کو طے کرے گا کہ جو لوگ ایسا قانون بنائے ہیں جس سے مسجدوں کو چھینا جائے گا، جس میں مجرم نتیش کمار بھی ہے اور نریندر مودی بھی ہے، یاد رکھو اپنے اتحاد کو پارا پارا ہونے مت دو۔ اتحاد اگر کمزور ہوگا تو ان کی ہمتیں اور حوصلے بڑھ جائیں گے۔ یہ سنویدھان کے خلاف ایک وقف کے قانون کو بنا کر ہماری مذہبی تشخص کو اور ہماری مذہبی شناخت کو چھیننے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جو پارٹی آج نتیش کمار کا نشان لے کر آ رہی ہے، میں ان سے پوچھ رہا ہوں، تم میرے ایک سوال کا جواب دو، کیا تم اس وقف قانون کی تائید میں ووٹ حاصل کرنے آئے ہو کیا؟ میں آج سیمانچل اور امور میں کھڑے ہو کر بے باکی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں امور کی جنتا سے کہہ رہا ہوں کہ وقف کے قانون کے خلاف تم کو ووٹ دینا پڑے گا۔ یہ معاملہ اختر الایمان کا نہیں ہے، یہ معاملہ وقف کی جائیدادوں کو بچانے کا ہے، یہ معاملہ ہماری مذہبی شناخت کو بچانے کا ہے، یہ معاملہ ہماری مسجدوں کو بچانے کا ہے۔ بتاؤ، تم مسجد بچانے والے کا ساتھ دو گے یا مسجد کو چھیننے والے کا ساتھ دو گے؟ 11 تاریخ کو تم کو پیغام دینا پڑے گا، اپنے اتحاد کا پیغام دینا پڑے گا۔ ارے جو لوگ آج مجلس پر انگلی اٹھا رہے، میں اس وقت کمیٹی کا ممبر تھا، 6 مہینے میں اس کمیٹی میں لڑتا رہا۔ اس 45 ترمیمات کے خلاف میں نے 128 پیجز کی رپورٹ پیش کی۔ ارے آج مجھ پر انگلی اٹھانے والوں، پڑھو اس رپورٹ کو، اسد الدین اویسی کو معلوم ہو جائے گا کہ میں نے قانون کو سامنے رکھ کر یہ بتایا کہ تمام ترمیمات کا مقصد ایک ہی ہے کہ اس پر قبضہ حاصل کر لیا جائے۔ بتاؤ، اگر تمہارے گھر پر کوئی قبضہ کرتا ہے، کیا 12 سال کے بعد وہ مالک بن جاتا ہے؟ اگر کوئی آپ کے گھر پہ قبضہ کرتا ہے، زمین پر قبضہ کرتا ہے، تو کیا 12 سال کے بعد وہ مالک بنتا ہے؟ موڈی نے یہ کام کیا کہ اگر کوئی وقف کی جائیداد پر 12 سال قبضہ کرے گا تو وہ مالک بن جائے گا۔ بتاؤ امور کی جنتا، وقف کی جائیداد کا مالک موڈی ہے یا اللہ ہے؟ اس کا فیصلہ آپ کو کرنا پڑے گا۔ بتاؤ وقف کی جائیداد کا مالک کون ہے؟ آج یہ قانون بنایا گیا کہ جو 12 سال اس پر قبضہ قابض رہے گا وہ وقف کا مالک بن جائے گا۔ یہ قانون نتیش کمار نے اور موڈی نے بنایا۔ امور کی جنتا، یہ الیکشن اس بات کا ثبوت تم کو پیش کرنا پڑے گا کہ جو ہمارے خلاف اس طرح کا آئین کے خلاف، سنویدھان کے خلاف قانون بنائے گا، ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، اس کو اپنے ووٹ کے ذریعے مسترد کریں گے۔ کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کی درگاہوں کو چھین لیا جائے؟ کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کے خانقاہوں کو چھین لیا جائے؟ کیا آپ چاہیں گے کہ میلاد النبی پر جو ہرا جھنڈا لگایا جاتا ہے اس کو کوئی روک دیا جائے؟ یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں۔